बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। दिल को दिल से राह होती है, बहुत से लोगों को तो सिर्फ वीडियो से राह होती है, वो सुनते हैं और मज़े से चले जाते हैं। लेकिन कज़ाफ़िया ने लिखा है, सर मौसम बदल रहा है, आप पर भी असर हुआ है। 2 दिन से आपकी तबीयत ठीक नहीं है, आवाज़ भारी भारी, अल्लाह आपको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। खुज़ैफिया बेटा बहुत शुक्रिया। आज 5वां दिन है और जिस्म का ये आलम है कि दर्द सर से शुरू होती है और पाँव तक उठने नहीं देती। इस्लामाबाद से वापसी पे ये बुखार शुरू हुआ। इट्स अ वायरल, कोई शायद ब्रूफिन उसे को कहा जाता है। 7 दिन ये पूरा सर्कल मुकम्मल करके और वो आपकी जो बिल्कुल करीबी लोग होते हैं वो तो हौसला देते हैं कि चलें इससे गुनाह झड़ जाते हैं, गलतियां झड़ जाती हैं। तो मैंने तो आज मजाक से कह दिया यार काफ़ी झड़ गई हैं, तो अल्लाह में से कम बस करें। बहुत तकलीफ़ होती है। हमारे मावन साहब सारा दिन बेचारे हर घंटे बाद आके दबाते हैं, तो जब दबा के वो चले जाते हैं तो फिर 1 घंटा निस्बतन वो जो दर्द है वो कम होती है। कुछ खाने का मन नहीं होता तो सिवाय फ्रूट के, जूस के, और बेगम हमारे चम्मच से जब खिलाने की कोशिश करती है तो बड़ी मिन्नतें उसकी करनी पड़ती हैं, ना खिलाओ, ना ज़बरदस्ती करो, पर उसका भी सारा दिन वो पकाती है। हमारी जो बेटी है वो भी बीमार हो गई और बेगम खुद भी बीमार है। लेकिन सच्ची बात है, ये ख़वातीन को तो जन्नत वाजिब है। यानी अपनी बीमारी को छोड़ के जिस तौर पे वो हमें टेक केयर करती है और सारा दिन मेरा ख्याल उसका किचन में गुजरता है। अगर उनके इस एहसान को ना माना जाए और उनकी इस मोहब्बत को एडमिट ना किया जाए, एडमायर ना किया जाए, रिकग्नाइज ना किया जाए, तो ये एहसान फरामोशी भी है, एहसान नाशनासी भी है, इंसानों की बेकदरी है। मैं तो सारा दिन जब ज़्यादा दिल खुश होता है तो उसका हाथ पकड़ के उसका शुक्रिया अदा करता हूँ। अच्छा, ऐसे मौक़ों पे बहुत दूर दराज से जो आपके दोस्त हैं वो भी याद करते हैं। जब मैंने फेसबुक पे पोस्ट लगाई तो माशाल्लाह बहुत पुराने ढेरों लोगों के आए मैसेजेस, दुआएं, बहुत अच्छा लगा और कुछ के साथ साथ मैंने फिर जवाब भी दिए। लेकिन आज का पूरा दिन तो मैं फेसबुक को देखने की हिम्मत भी नहीं कर पाया। अभी हमारी टीम जब पहुंची है कि जी रिकॉर्डिंग, तो फिर मैंने गुस्ल फरमाया, गुस्ल सेहत कह लीजिए, और अब आके बैठा हूँ। 2-3 वीडियोस बनाने के बाद फिर जाके अपने बेड शरीफ पे लेट जाऊंगा। और आपसे बताने का मतलब सिर्फ इतना है कि आप में जो मेहरबान दिल हैं वो मुझे बताए बिना भी दुआ कर दीजिए, क्योंकि दुआएं तो वक्त बदल देती हैं। बीमारी क्या चीज़ है और ये बुखार शरीफ ये क्या, किसी वो नहीं लगता खाते में। चलें एक शेर पढ़ते हैं फिर आगे चलते हैं। जिससे करनी थी राज की बातें, जिससे करनी थी राज की बातें, उसको ऊंचा सुनाई देता है। लेकिन जिन जिन के दिल अच्छे हैं, जिनके कान साफ सुथरे हैं, उन्हें इस दुआ का तो अंदाज़ा हो गया कि दुआ देनी है और वीडियो ख़त्म होने से पहले पहले देनी। ओके जनाब, ये हैं जी मुश्तबा, मिस मुश्तबा। सर, जहाँ मियाँ बीवी ग्रॉसरी और दुनिया के दूसरे मामलात में शेयरिंग करते हैं वहाँ जहेज़ नहीं लिया जाता, ये ठीक बात है, लेकिन वहाँ भी लड़की को नेट कैश दिया जाता है। इस तरह वहाँ कोई मसला नहीं होता ना बेटा, मसले वहाँ भी बहुत होते हैं। और जो सासें पाकिस्तान से गई हुई हैं, इनका मैन्युफैक्चरिंग डिफ़ॉल्ट है, ये ठीक नहीं रह सकती। एक आध कोई दाना अच्छा निकला है तो निकला है, वरना सुकून से ये रहने नहीं देती। फिर एक वक्त आता है कि वहाँ छोटे छोटे तो 1-1, 2-2 कमरे के घर होते हैं। फिर जब लड़ाइयाँ ज़्यादा बढ़ जाती हैं तो फिर माँ अपनी बेटी की तरफ शिफ्ट हो जाती है, ये मियाँ बीवी, या अगर बहुत नाराज़गी हो तो बेटा भी शिफ्ट हो जाता है। तो फिर पाकिस्तानी लड़कियों के साथ बहुत बुरा होता है। ये जुल्म एक तदरीज के साथ चलता रहता है, ये ठीक नहीं है। इसकी ज़िम्मेदारी खातून की है, मर्द इसमें बहुत कम ज़िम्मेदार होता है। सबा खिजर कहती है, सर मेरी शादी को 2 साल हो गए, मेरा एक बेटा है, लेकिन मेरा शौहर मुझे पॉकेट मनी नहीं देता, क्या करूं? प्यारे बच्चे, पहले
ہم نے پچھلے 40-50 سال میں یہ لفظ سنا ہی نہیں تھا، ہوتا ہی نہیں تھا. یعنی ہمارے ابا کہا کرتے تھے کہ میں نے زندگی میں جتنی تنخواہ آتی تھی، جتنی کمائی، وہ سب جا کے تمہاری امی کو دے دیتا تھا. تو ان کے تکیے کے نیچے، ان کے بیڈ کے نیچے، یعنی گھر کا سارا خرچہ وہ چلاتی تھی. عام طور پہ گھروں میں یہ ہوتا تھا. ایون گاؤں میں بھی لوگ زمین بیچ کے، فصل بیچ کے، تو پیسے کچھ اپنے پاس رکھتے تھے، کچھ اپنی بیویوں کو دیتے تھے. تو یہ ایک امیکیبلی، پر اس کے لیے اعتماد چاہیے. ابھی آپ گھر میں ہو تو آپ پہ وہ 4-5 ہزار روپے کا اعتبار کرنے کو تیار نہیں ہے. اعتبار کا ڈیفیسٹ ہے. آپ یا آپ کی زبان لمبی ہے، یا آپ آگے سے بولنا بند نہیں کرتے، یا اسے لگتا ہے کہ آپ اس کو مس یوز کرو گے. اسے یہ بھی لگتا ہوگا اس کو ضرورت نہیں ہے، سارا خرچہ تو میں کر دیتا ہوں. تو آپ کو پاکٹ منی فساد کے لیے چاہیے تو مت مانگیے. اگر آپ جوائنٹ فیملی میں، پھر تو بالکل مت مانگیے. جب آپ اکیلے ہو جائیں گے تو یہ سارا پیسہ آپ ہی کے پاس ہونا، آپ جتنا مرضی خرچ کیجئے گا. لیکن پاکٹ منی کو ایشو بنا کے اچھا لگتا ہے، یعنی یہ خاتون کو ملنے چاہیے. پر یا تو اگر آپ نے لکھے ہوں نکاح نامے میں پھر ٹھیک ہے، نہیں لکھے تو پھر اس وجہ سے گھر میں فساد مت کریٹ کیجئے. پاکٹ منی خوشی کے لیے ہے، آسانی کے لیے، فساد کے لیے نہیں ہے. اس بات کو بس ذہن میں رکھیے. اچھا جی، عظمیٰ کہتے ہیں سر یہی تو مسئلہ ہے ان لڑکیوں کا، جو زیادہ پڑھ لیں ان کے رشتوں کا مسئلہ ہے. ویسے میرا تجربہ ہے کہ تعلیم کا مردوں پہ کوئی خاص اثر نہیں ہوتا، یہ بھی تو جاب اور سٹیٹس کے لیے ہی پڑھتی ہیں. یہ ٹھیک بات ہے. میں نے اس طرح کے جتنے معاملے بگڑتے دیکھے ہیں، جو لڑکیاں زیادہ پڑھی لکھی ہیں ان میں لحاظ نہیں ہے. ان میں ایک خاص طرح کا گھٹیا سا تکبر آ جاتا ہے اپنی ایم فل کا یا پی ایچ ڈی کا. اچھا، اس ایم فل اور پی ایچ ڈی کا صرف ایک رشتہ کرانے کے لیے آپ نے پڑھا، جاب کے لیے آپ نے نہیں کیا. کیونکہ اگر آپ جاب کے لیے کر رہے ہوتے تو پھر آپ جاب اس وقت کر رہے ہوتے، پھر آپ بیاہ نہ کرتے، وہیں ہوتے، اور بیاہ کے بعد بھی جاب نہ چھوڑتے. سو ٹارگیٹڈ پڑھائی اور طرح کی ہوتی ہے. میرا ماننا یہ ہے کہ لڑکا پڑھے یا لڑکی پڑھے، جتنی عمدہ ڈگری ہو اس کو اتنا ہمبل ہونا چاہیے، اس کو اتنا اکاموڈیٹو ہونا چاہیے، اس کو اتنا نائس ہونا چاہیے. کہاں سے پتہ چلے کہ ان پڑھ، جاہل، کم ظرف، کم عقل، یہ کبھی اسکول ہی نہیں گئی، کبھی کالج نہیں گئی، اور اس کا جو ہے دوستوں کا حلقہ ظاہر اس جیسی عورتوں کو ہوگا. اور اگر پڑھی لکھی لڑکیوں کا دوستہ جو حلقہ دوستہ ہے، وہ روز اس کو پمپ کرتا ہے، یہ کرو، یہ کرو، ایسے کرو، ایسے کرو، اور بے وقوف وہ سارے کام کرتی ہے جو لڑکیاں اسے کہتی ہیں. تو اینڈ آف دا ڈے یہ گھر نہیں بچتا، نہ رشتہ بچتا ہے. شانزہ کہتی ہیں ایک سر بڑے عرصے بعد آپ کو سنا، بہت اچھا لگا بیٹا، شکریہ. اور میراب علی کہتے ہیں سر ہمارے مرد حضرات اپنی بیویوں کو اپنی زندگی میں اہمیت دیتے ہیں تو ان کے بعد بیوی کو یہ سب کی ضرورت نہ پڑے اور نہ ہی کسی اور کو اس طرح کرنے کی ضرورت ہو. ہاں یہ ٹھیک ہے. یہ اصل میں دونوں طرف سے کیفیت ہوتی ہے. اور عبداللہ کہتا ہے سر مجھے آپ کی آواز خراب لگ رہی ہے، شاید آپ کے فلو ہے، اللہ آپ کو صحت اور تندرستی عطا کرے. میرے بچے بہت شکریہ، بہت شکریہ. فلو تو نہیں ہے لیکن اس کی بڑی بہن یا اس کے خاندان کی کوئی بڑی یہ سر جسم درد والی ہے، وہ ہے. ہم لوگ لڑکوں کی تربیت ہی صحیح نہیں کرتے، ورنہ ایک سمجھدار مرد ایسی گھٹیا حرکت نہیں کرتا. یہ عظمیٰ نورین ہے. بیٹا بالکل ٹھیک بات ہے. عظمیٰ نورین عام طور پہ ایک آدھ لفظ لکھا کرتی ہیں، آج بڑا حیرت والا انہوں نے 2 جملوں کا کمنٹ کیا ہے. خاتون حضرات، جیسے صحت ہوتی ہے تو ہم قدر نہیں کرتے، کچھ لوگ کرتے ہیں، شکر گزار ہوتے ہیں، اور جب نہیں ہوتی تو پھر آپ کو جب اٹھا بھی نہیں جاتا، نماز کے لیے کھڑے ہو کے بھی نہیں پڑھ پاتے، آپ کا جی چاہتا ہنسنے کو دل نہیں کرتا، کھانے کو دل نہیں کرتا، ایون فیس بک دیکھنے کو دل نہیں کرتا، کوئی کلپ دیکھنے کو دل نہیں کرتا، تو پھر آپ کو آتا ہے خیال کہ جو تندرستی ہے وہ 1000 نعمت ہے. اور اس لیے کہا بھی یہی جاتا ہے، اللہ کے رسول کی ایک حدیث ہے کہ صحت کو بیماری سے پہلے اہم جانو، اور دولت کو جو اس کے نہ ہونے سے پہلے اہم جانو.
اسی طرح 5-6 چیزیں ہیں اسے جڑی ہوئی. میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں، چونکہ جب بیماری میں ہم دوسروں کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو، آپ کے گھر کو، آپ کے رشتوں کو اپنی محبت کی چادر میں رکھے اور آسانیاں دے. السلام علیکم.